تعلق بہرحال کوئی روایت سے کوئی صحیح حدیث نہیں ملتی. جیسا کہ جب سورج گرہن کی تو نماز پڑھنا تو عورتوں الگ پڑھ سکتے ہیں گھروں میں, مسجد میں تو جانا تو ہے نہیں, اب بس دور دور تک. جیسا سورج گرہن کی جو نماز ہے, سورج گرہن کی نماز کیا عورتیں الگ سے گھر میں پڑھ سکتی ہیں؟ تو اگر مسجد میں انتظام نہیں ہے, عورتوں کے لیے کوئی نظم نہیں ہے, تو عورت پھر اپنا اکیلے پڑھ لے سکتی ہے, جس پہ شیخ صالح الحسینی رحمہ اللہ کا فتویٰ موجود ہے کہ مسافر اکیلا آدمی ایسی جگہ ہے جہاں لوگ وہ نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں, یا عورت پڑھنا چاہتی ہے لیکن انتظام نہیں ہے, تو وہ بہرحال گھر میں پڑھ لے. لیکن ریکمینڈیڈ اور افضل اور مستحب یہی ہے کہ با جماعت اس نماز کو پڑھا جائے. فیض بھی